جب معاشرے کے زخم ناسور بن جائیں اور ان سے اٹھنے والا تعفن ذہن کو معوف کرنے لگے، تو مسائل تک پہنچنا اور ان کا حل تجویز کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ سچ کی کھوج اور حقائق کو بے نقاب کرنے کے مشن پر مامور رابعہ نور ہر لمحہ باخبر